गली में एक पंजाब का था, वो कह रहा है कि हमारे वजीर आला के पास बड़ा जहाज है, आप केपी से हो, आपके पास जहाज नहीं है, आपका सीएम जो है वो पब्लिक में वो जाता है, तो आपका भी कोई इरादा है जहाज लेने का कि नहीं? देखें जी, मैं तो कमर्शियल फ़्लाइट्स में सफ़र करने वाला बंदा हूँ। इन्होंने तो ये गुर्बत और गरीबी जो हैं वो सिर्फ़ ड्रामों और किताबों में देखी होगी और पढ़ी होगी। हमने महसूस की हैं ये सारी चीज़ें। हम सुजुकी में भी हमने सफ़र किया है, बसों में भी सफ़र किया है, ट्रकों में भी सफ़र किया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें पता है गरीब का दर्द। तो जिस चीज़ का आवाम को फ़ायदा नहीं होगा, मेरे खैबर पख्तूनख्वा के आवाम को फ़ायदा नहीं होगा, मेरे पाकिस्तान के आवाम को फ़ायदा नहीं होगा, वो मैं हरगिज़ नहीं करूँगा इंशाअल्लाह। सख्त मौक़िफ़ अपनाया गया, लेकिन दूसरी जानिब आपकी जानिब से रिहाई फोर्स की कल से मेंबरशिप का आगाज़ होने जा रहा है। आप समझते हैं कि एक जानिब जब आप मेंबरशिप शुरू करेंगे और इसको मुस्तहकम करेंगे तो दूसरी जानिब रियासत फोर्स का इस्तेमाल करेंगे, कन्फ्रंटेशन की तरफ जब मामला बढ़ेगा, आप कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने के लिए तैयार हैं? देखिए जी, सबसे पहले तो क्यों ये जो है फोर्स इस्तेमाल करेंगे? हम कोई दहशतगर्द हैं? हम कोई वहाँ पर जो है कोई पाकिस्तान पर कब्ज़ा करने आ रहे हैं बाहर से? ये हम सियासी लोग हैं, ये हमारी सियासी तहरीक है जो पुरअमन है, जो आइन और कानून के दायरे में रहकर हैं। हम एहतजाज बिल्कुल नहीं करेंगे, लेकिन जो हमारा आइनी और कानूनी हक हैं वो हमें दे दिया जाए। जो इमरान खान साहब के केसेस हैं वो लगा दिए जाएं। आधे घंटे में इमरान खान साहब जेल के बाहर होंगे, क्योंकि ये केसेस ही सारे बोगस है। जो हमारे असीरान कोट लखपत जेल में हैं उनको ना हक कैद किया हुआ है, और एक एक पर जो है 50-50 मुकदमे हैं, 50-50 जगहों पर उन पर FIR हैं। कभी ये सुपरमैन हैं, ये जो हैं दी फ्लैश हैं, या जो हैं मिस्टर पाकिस्तान हैं कि वो हर जगह पर मौजूद होते थे। तो ये सारी 2 नंबरियाँ इन्होंने की हैं। तो उसके बावजूद अगर हमें इंसाफ भी ना मिले और आइन और कानून हमें ये इजाज़त भी दे कि हम पुरअमन प्रोटेस्ट कर सकते हैं, और उस पर ये आपके बकौल हम पर फोर्स इस्तेमाल करेंगे, तो ये तो हमारी फोर्स हुई ही नहीं। या हमें पाकिस्तानी नहीं समझते या ख़ुद पाकिस्तानी नहीं है, और हम अपनी तहरीक जारी रखेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन जो पैसे मिले हैं वो कहाँ लगाए गए हैं? दूसरी बात ये कि आपने अनाउंस किया है कि आप कश्मीर जाएंगे, आप जी भी जाएंगे, आप एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव है, पार्टी कहाँ पर है? क्या चीफ एग्जीक्यूटिव का ये काम होता है कि वो किसी और टेरिटरी में जाके वहाँ पर प्रोटेस्ट करें? देखें, सबसे पहले तो ये सवाल ही गलत है कि वो कहाँ लगे। कहाँ लगाए हैं आप बजट डॉक्यूमेंट देख लेना, बजट डॉक्यूमेंट देखें, हर ADP में जो है आपको उसके एक एक पे का हिसाब मिल जाएगा। लेकिन मुझे आप सिर्फ इतना बताएं कि वो हिसाब तो मिल जाएगा। 5300 अरब रुपए की जो IMF ने रिपोर्ट की है करप्शन, उसका कौन पूछेगा? उसका सिर्फ ये मेरा पैसा था, मेरे टैक्स का पैसा था, ये आपके टैक्स का पैसा था, तमाम सहाफ़ियों के टैक्स का पैसा था। उस पर भी बात करें। 12 अरब रुपए की जहाज़ पर भी तमाम सहाफ़ी हजरात बात करें, और तमाम मीडिया चैनल्स भी बात करें, और जो $70,000 से ज़्यादा तनख्वाहें दे रहे हैं उन पर भी बात करें, और जो पेट्रोल की कीमत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और जिस तरह पाकिस्तान को तबाही की तरफ धकेला जा रहा है उस पर भी बात करें। और मीडिया को बात करनी चाहिए। ठीक है, प्रेशर होगा, लेकिन बहरहाल करें, थोड़ी सी बात करें। दूसरी बात यह है कि पार्टी जो हैं वो लगी हुई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम लीडरशिप अपने अपने हिसाब से और अपने अपने दायरा इख्तियार में तमाम एक्टिविटीज़ कर रही हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने जो पैगाम मेरे लिए भेजा है वो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी का है, और उस तैयारी में इंशाअल्लाह ताला मैं पूरे पाकिस्तान में, पंजाब में भी गया, सिंध में भी गया, अभी जो हैं बाकी जो रीजन्स और सूबे रहते हैं वहाँ भी जाऊँगा, और इंशाअल्लाह भरपूर तैयारी के साथ इसको आगे लेके जाऊँगा। एक मिनट सर, आपने बात की हक, और दूसरा ये है कि पीटीआई बानी चेयरमैन इमरान खान साहब और उसकी फैमिली और फिर पीटीआई के कारकुन जो जुल्म ज्यादती इनके साथ हो रही है, अपनी तारीख जो जुल्म ज्यादती हो रही है, कौन कर रहा है? एस्टेब्लिशमेंट कर रहा है या हुकूमत कर रहा है? तीसरा सवाल मेरा ये है कि टीटीपी के लोग खैबर पख्तूनख्वा में रूम में निकल के आ रहे हैं, और वाना में 3-4 वाक़यात रिपोर्ट हुए, नामालूम टारगेट किलिंग हुई है, मलिक सदर अली के खानदान को टारगेट किया गया है। तो ये कौन कर रहा है? क्या सूबाई हुकूमत लोगों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम है, या रियासत रीच वहाँ पे बहाल है या नहीं है?
دیکھیں سب سے پہلے تو اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے یہ جعلی حکومت یہ تمام ظلم جبر و فستائیت کر رہی ہیں، اس میں دونوں ہی ملوث ہیں. کسی کو جو ہیں وہ آپ بروزمہ نہیں کر سکتے کہ مطلب یہ کر رہا ہے، دونوں شامل ہے اس میں. جتنی بھی ہمارے شہداء ہیں، چاہے 9 مئی کے ہیں، چاہے 24 نومبر 26 نومبر کے ہیں، ان کی ساری ذمہ داری جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ پر بھی آتی ہیں اور جو جعلی حکومت یہ لائے ہیں ان پر بھی آتی ہیں. اس میں تمام شامل ہے. اور انشاءاللہ تعالی جب وقت آئے گا تو آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر اس ایک ایک سے جو ہیں حساب لیا جائے گا اور ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا انشاءاللہ تعالی. دوسری بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کا مسئلہ یہی ہے، یہی رونا ہم رو رہے ہیں کہ وہاں پر ساری عمر بند کمروں کے فیصلے امپلیمنٹ ہوئے ہیں. جب ہم چیخ رہے تھے، جب ہم چلا رہے تھے کہ ان کو دوبارہ واپس آباد نہ کرو، دہشت گردوں کو واپس نہ لاؤ، ہم نے امن پاسون کیے، ہم نے جلسے کیے، ہم نے جرگے کیے، ہم نے پریس کانفرنسز کی، ہم نے پوری دنیا کو بتایا کہ ان کو واپس لایا جا رہا ہے. اور یہ جو ہیں صرف خیبر پختونخوا کو نہیں، اگر آگ خیبر پختونخوا میں لگے گی تو اس کی تپش اسلام آباد بھی محسوس کرے گا، کراچی بھی محسوس کرے گا، لاہور بھی محسوس کرے گا. اور ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد نے اس کی تپش محسوس کی، بلکہ جو سانحہ ہوا وہ بہت بڑا سانحہ تھا دہشت گرد. تو یہ کس کی پالیسی؟ یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کی پالیسی تو نہیں تھی، یہ تو اس ریاست کی پالیسی تھی جو بند کمروں میں انہوں نے بنائی تھی. اور اس وقت ہمیں کہہ رہے تھے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. بہرحال خیبر پختونخوا کی حکومت کو اس ایک ایک چیز کا علم ہے اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ جو سی ٹی ڈی کے لیے میں نے ماڈرن ایکوپمنٹ دی ہیں، جو ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے جو ہم کام کر رہے ہیں، اسپیشل برانچ ابھی تک اس پر انویسٹمنٹ نہیں ہوئی تھی، الحمدللہ ابھی جو ہے میں نے ان کے لیے رقم مختص کی ہے اور وہ بہترین انٹیلیجنس کا کام کر رہی ہے اب، تو وہ بھی ہوگی. اور پولیس جنہوں نے ہمیشہ ہمارے پاکستان کے لیے قربانی دی ہے وہ بھی بہترین کام کر رہی ہیں. اسلام آباد کا جو واقعہ ہوا تو 8 گھنٹے کے اندر ہماری سی ٹی ڈی نے جو ہیں اس کے مرکزی ملزمان پکڑے ہیں الحمدللہ. تو وہ اس میں کیپیسٹی ہے کچھ کرنے کی، اگر کچھ کرنے کے لیے دیا گیا. متی بھائی ٹرمپ نے فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ٹیلی فون پہ بات کی ہے. اسلام آباد میں بھی بظاہر امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کی خبریں ہیں. تو ایسی صورتحال میں کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، خاص طور پہ حکومتی جو لوگ ہیں، تجزیہ کار ہیں، کہ عمران خان اور پی ٹی آئی ارریلیونٹ ہو. بھارتی معاہدے کے اوپر جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اور پی ٹی آئی اور عمران خان کا کیا مستقبل ہے؟ سب سے پہلے تو میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کہنا چاہوں گا کہ ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ارریلیونٹ جو ہیں وہ صرف عوام ہی کر سکتی ہیں، باقی دنیا کی کوئی طاقت جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کو ارریلیونٹ نہیں کر سکتی. جو مغربی دنیا ہیں ان کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب ایک خوددار لیڈر ہیں. میں نہ بحیثیت پاکستانی ایک خوددار پاکستانی اور بحیثیت عمران خان صاحب کا ادنیٰ سپاہی میں کبھی بھی جو ہے کسی دوسرے ملک کی طرف نہیں دیکھتا. الحمدللہ ہم اپنے زور بازوؤں سے حقیقی آزادی لے کر آئیں گے انشاءاللہ. لیکن جو ہمارے فیصلہ ساز ہیں اور منصوبہ ساز ہیں ان کو اتنا بتانا چاہوں گا کہ اسرائیل و امریکہ یہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ پاکستان مستحکم ہو. ایک اسلامی ریاست جو ایٹمی قوت بھی ہو، تو کون سا یہودی یہ چاہے گا کہ ایک اسلامی ریاست جو ایٹمی قوت بھی ہو وہ مضبوط ہو؟ ان کو تو یہی لوگ چاہیے ہوں گے کہ جو وہاں پر جا کر ان کو سلیوٹ کریں. وہ تو ایبسلیوٹلی ناٹ والے کبھی بھی نہیں چاہیں گے. بہرحال طاقت کا سرچشمہ عوام ہے اور انشاءاللہ تعالی ہمیں اپنی عوام پر پورا اعتماد ہے. ہم انشاءاللہ تعالی کہ یہ وقت بدلے گا اور ضرور بدلے گا نہیں آج تو میٹنگ تھی اور ناگزیر وجوہات پر جو ہمیں بتائے نہیں گئے ان پر وہ میٹنگ کینسل کی گئی. کل اے آئی پی پر میں نے میٹنگ بلائی تھی، احسن اقبال صاحب اس میں کیونکہ ممبر ہیں، میں اس کو چیئر کرتا ہوں بحیثیت وزیر اعلیٰ.
اور 1.5 مہینے سے ہم ٹرائی کر رہے تھے کہ یہ میٹنگ ہو جائے، کیونکہ 26 ارب روپے صوبائی حکومت نے اپنے فنڈ سے برج فائنانس کر کے اپنے قبائلی اضلاع کو دیے ہیں، اور یہ پہلی ملاقات میں جو ہماری ملاقات شہباز شریف صاحب سے تھی تو اس میں کمٹ بھی کیا گیا تھا کہ یہ ہم دیں گے، لیکن اس کے باوجود بھی نہ میٹنگ ہو رہی ہے، اور کل کے لیے ہم نے مختص کی تھی تو انہوں نے اپنی ان اویلیبلٹی شو کر دی، اور کل کی میٹنگ میں وہ شرکت نہیں کر پائیں گے، تو وہ میٹنگ اب ڈیلے ہو گئی ہے۔ اور جو آپ نے دوسرا کیا پوچھا؟ یہی سوال اچھا، یہ میڈم سے لے لیں۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ آتے ہیں مجبور کیا جاتا ہے لوگوں کو، تو یہ کمپین کا آغاز آپ پنجاب سے کیوں نہیں کرتے؟ پنجاب میں ہمیشہ آپ لوگوں کی سیاسی کمپین کرنا اب تک مشکل رہا ہے، تو وہاں سے ٹاسک فورس کا کیوں اعلان نہیں کرتے کہ وہاں سے آپ سیشن شروع کریں؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو کل اناگوریشن ہے یا لانچنگ سرمنی ہے ممبرشپ کیمپس کی، اور اس کو ہم جو ہیں پورے پاکستان میں انشاءاللہ تعالیٰ پھیلائیں گے، اور اس میں پنجاب میں بھی ممبرشپ ہوگی، سندھ میں بھی ہوگی، بلوچستان میں بھی ہوگی، کشمیر میں بھی ہوگی، اور گلگت بلتستان میں بھی ہوگی۔ اور اس دفعہ جو جذبہ، جو جنون میں، کیونکہ تقریباً سارا پاکستان گما ہوں، اور اس وقت جو یہ جوش میں لوگوں کی آنکھوں میں دیکھ رہا ہوں، اور جو جذبات میں لوگوں کے دیکھ رہا ہوں، تو انشاءاللہ اس دفعہ پاکستان جس انداز میں نکلے گا تو یہ ان کی سوچ ہے۔ یہ کتنے دنوں میں ہو جائے گی ممبرشپ؟ میں پرسوں جمعے کو انشاءاللہ 2 بجے اس کی لانچنگ ایونٹ ہے، وہاں پہ ساری لیڈرشپ وہاں پہ موجود ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل ڈیش بورڈ بھی کھول دیا جائے گا، اور پورے پاکستان میں تمام کیمپس بھی لگائے جائیں گے۔ فرسٹ فیز میں ہم 272 کیمپس خیبر پختونخوا میں لگا رہے ہیں، ہم پنجاب میں بھی کیمپس لگانے جا رہے ہیں، پنجاب کے لیے، سندھ کے لیے اور بلوچستان کے لیے ہم ڈیجیٹل ڈیش بورڈ بھی کھول رہے ہیں۔ جس دن ہم 1 لاکھ کا فگر کمپلیٹ کر لیں گے تو باقاعدہ حلف برداری ہوگی، 10 لاکھ ہمارا گول ہے، انشاءاللہ کچھ دنوں میں ہم وہ بھی اچیو کر لیں گے، اور اس کے بعد جتنی بھی تفصیلات آئیں گی ہم تمام میڈیا کے سامنے رکھیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔